لکھ سلام وسیم عباس دے. میں دیکھو سا ایک شاعر کو بھی کچھ نہیں چاہیے, میں شاعر تو نہیں ہوں, امام حسین میری ضرورت نہیں. شاعر تو جناب بوسن نقوی صاحب, شاعر تو جوش ملی آبادی میرا نیس مرزا تبیر دے لو شاعری کر گئے. میں تو ہلکا نہیں ہے شان برابر مباہلہ کے لیے پلیز میرے پاس لکھا ہے. ذرا غور کرے, بہت خوبصورت مصرع پڑھنا چاہ رہا. نہیں ہے شان برابر مباہلہ کے لیے. سر جی انہیں بلاوے کی پڑھتا پیا, انہیں پچھلے پوچھیا جڑے نال آخیا کوئی تو ساتھ سہی یق دم سارا پروگرام تو چینج کر چڑیا ہے, تو آدھے گل ہی نہیں کرنی دسا تو سہی یہ کون آدھے او دسا وا جڑے آیا ہی نا مبالغہ کرے. انہوں نے کچھ سارے صحیفے موجود ہیں, ساری کتاباں موجود ہیں, انہوں نے پاس لے کے آ دے. وہ جن کا نام محبوب ہے,